Praise Jesus. Hallelujah. सब तशरीफ़ रखेंगे और हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करेंगे आज की इस सुबह के लिए और बिलखसूस खुदावंद की हजूरी के लिए, खुदावंद के मसा के लिए जो हमारे बीच में है। और हम बग़ैर वक्त ज़ाया किए अपने पैगाम की तरफ चलेंगे। गुज़श्ता 2 हफ़्तों से हम खुदावंद यीशु मसीह की आमदसानी और आखिरी अदालत के बारे में देख रहे और सीख रहे हैं। कितने लोग पहले पैगाम में मौजूद थे? अपना हाथ खड़ा करेंगे जो पहले पैगाम में मौजूद थे। ठीक है। और कितने लोग दूसरे पैगाम में मौजूद थे? और कितने लोग दोनों में मौजूद नहीं थे? वो हाथ खड़ा करें। भाई कविश ने सच बोला कि वो मौजूद नहीं थे। भाई कविश की फैमिली बीमार थी इसलिए वो नहीं आ सके 2 वीक। ओके, तो हम जल्दी से देखेंगे कि हमने क्या देखा। हम खुदावंद यीशु मसीह की आमदसानी, दूसरी आमद के बारे में देख रहे और सीख रहे हैं, जिसके बारे में बहुत सी कन्फ्यूजन्स पाई जाती हैं। और मैंने पहले पैगाम में एक तरतीब बताई कि किस तरह से कौन सा इवेंट पहले, कौन सा बाद में और कौन सा आखिर में होगा, जिसके बाइस खुदावंद यीशु मसीह की आमद होगी और किस तरह से इस दुनिया का खात्मा होगा। पिछले हफ्ते हम लोगों ने रैप्चर के बारे में सीखा कि रैप्चर किन लोगों का होगा, कौन से लोग रैप्चर में शामिल होंगे और रैप्चर होगा क्या, और किस तरह से जो कलीसिया है वो जलाली बदनों में उठाई जाएगी। और हमने जलाली बदन की तारीफ भी देखी। मगर आज हम देखेंगे कि रैप्चर के बाद, यानी कि जो कलीसिया उठा ली जाएगी, उसके उठाए जाने के बाद कि क्या वाकयात जमीन पर होंगे। कलीसिया कहां होगी जी? आसमान पर। और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि जैसे ही कलीसिया आसमान पर पहुंचेगी, ईमानदारों को खुदा के तख्त के सामने पेश किया जाएगा और उनको इनाम दिए जाएंगे। और जमीन के ऊपर जो बाकी कौमें होंगी या कौम बनी इसराइल होगी, उनके दरमियान जमीन के अंदर मुखालफे मसीह जो है वो जन्म लेगा। और मुखालफे मसीह का जो दौरानिया बाइबल मुकद्दस बताती है वो 7 साल का दौरानिया है। 7 साल जो है वो मुखालफे मसीह इस दुनिया में रहेगा। और याद रहे कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक मुखालफे मसीह की जो रूह है वो 2000 सालों से इस दुनिया में मौजूद है। कब से? यानी यीशु मसीह के दौर से जो मुखालफे मसीह की रूह है वो इस दुनिया में मौजूद है। मेरे साथ एक हवाला निकालें, मुकद्दस यूहन्ना का लिखा गया पहला खत, उसका 4था बाब पढ़ने जरा। उसकी 3री आयत में क्या लिखा है? और जो कोई रूह यीशु का इकरार ना करे वो खुदा की तरफ से नहीं। और यही मुखालफे मसीह की रूह है जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। तो ये खत जो था ये खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर जाने के तकरीबन 100 साल के अंदर लिखा गया था। और उस वक्त मुकद्दस यूहन्ना इस बात का इकरार करता है कि मुखालफे मसीह की रूह अब भी दुनिया में, यानी 2000 साल पहले भी मौजूद थी, आज भी मौजूद है। यही वो रूह है जो बेशुमार कौमों को मसीह की तरफ नहीं आने देती। यही वो रूह है जो मसीहों में रह के लोगों से मसीहत का इनकार करवाती है। आपने देखो कि बहुत सारे लोग मसीहत को छोड़ के गैर मज़हब में चले जाते हैं। यही रूह है जो उनको निकाल के गैर मज़हब में ले जाती है। मगर जब कलीसिया उठाई जाएगी, रैप्चर हो जाएगा, आसमान में चली जाएगी, तो ये जो रूह है ये जिस्म लेकर जमीन पर जाहिर होगी। अभी सिर्फ रूह है, मगर कलीसिया के उठाए जाने के बाद ये जिस्म लेके इस दुनिया में इंसानी शक्ल में जाहिर होगी। और बाइबल मुकद्दस जो है वो इसके मुख्तलिफ अलकाब के बारे में बात करती है। इसको मुख्तलिफ लकब दिए गए हैं, जैसे यूहन्ना जो है वो इसको मुखालफे मसीह कहता है और इसको साथ हैवान भी कहता है। निकाले जरा मुकाशवा की किताब, उसका 13वां बाब, 13वें बाब की पहली 3 आयत पढ़ें तो वहां पर जो यूहन्ना है वो इस मुखालफे मसीह को हैवान भी कहता है। पढ़ें जरा। और समंदर की रेत पर जा खड़ा हुआ और मैंने एक हैवान को समंदर में से निकलते हुए देखा। हाँ जी, ये जो हैवान है, हम आगे जाके इसको पूरा पढ़ेंगे ताकि आपको समझ आए कि ये जो हैवान है ये मुखालफे मसीह है। फिर दानियल नबी का सहीफा अगर आप पढ़ें
تو وہ بھی اس کو حیوان کہتا ہے. اور پھر اگر ہم مقدس پالوس رسول کے خطوط کا مطالعہ کریں تو دوسرا تسلنیکیوں دوسرے باب ہم پڑھیں گے نہیں, دوسرے باب کے اندر وہ اس کو گناہ کا شخص اور ہلاکت کا فرزند کہتا ہے. تو مخالف مسیح کے لیے مخالف مسیح کا لفظ یوز ہوا ہے, حیوان کا لفظ یوز ہوا ہے, گناہ کا شخص لفظ یوز ہوا ہے, اور ہلاکت کا فرزند. یہ 4 لفظ جو ہیں یہ مخالف مسیح کے لیے استعمال کیے گئے ہیں. اور یاد رہے کہ مخالف مسیح جو ہے وہ کوئی عام شخص نہیں ہوگا, وہ ایک نامور بڑا شخص ہوگا, اور علماء کے نزدیک یہ بڑا با اثر بین الاقوامی لیڈر ہوگا. کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ امریکہ کا صدر ہوگا, کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ اسرائیل کا صدر ہوگا, کچھ یہ کہتے ہیں کہ یہ مڈل ایسٹ کا کوئی بہت بڑا صدر, کوئی کسی ملک کا صدر ہوگا, کچھ یہ کہتے ہیں کہ یہ اقوام متحدہ یعنی یونائٹڈ نیشنز کا سربراہ ہوگا. یعنی یہ کوئی عام انسان نہیں ہوگا بلکہ یہ ایک بڑی شخصیت ہوگی, ایک بڑا لیڈر ہوگا, اور اس کو اس دنیا کے اندر 7 سال دیے جائیں گے جب یہ جسم لے کر آئے گا. ابھی روح ہے لیکن یہ جسم لے کر آئے گا تو اس کو 7 سال دیے جائیں گے, اور یہ 7 سال ہیں یہ 2 حصوں پہ تقسیم کیے جائیں گے, 3.5 سال امن کے اور 3.5 سال مصیبت کے. اور یہ جو 3.5 سال مصیبت کے ہوں گے اس کے اندر یہ بری طرح سے بنی اسرائیل قوم کو اور باقی قوموں کو لتاڑے گا. یاد رہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد اس دنیا کے اندر جو امریکہ, یورپ, افریقہ سائیڈ ہے وہاں پہ بہت اطمینان ہے. مگر پچھلے 70 سالوں سے اگر ہم دیکھیں تو جنگ و جدل کہاں پہ ہے؟ مڈل ایسٹ کے اندر. مڈل ایسٹ کی جو پٹی ہے یہاں پہ جنگ و جدل اور ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہے. امریکہ, یورپ کے اندر آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جنگیں ختم ہو چکی ہوئی ہیں, دوسری جنگ عظیم کے بعد وہاں پہ کوئی جنگ نہیں ہوئی اور سارے معاملات ٹھیک ہو چکے ہیں. لیکن جو خطہ جہاں پہ ہم رہتے ہیں, مشرق وسطیٰ جس کو کہتے ہیں, مڈل ایسٹ کہتے ہیں, یہاں پہ ابھی بھی جنگ و جدل ہے. اور یہ جو مخالف مسیح ہوگا اس کا بنیادی کام یہ ہوگا کہ یہ مڈل ایسٹ کے اندر جتنا جنگ و جدل ہے, جتنی قومیں بنی اسرائیل کے خلاف ہیں, جتنی قومیں ان کو مارنا چاہتی ہیں یا ان سے جنگ کرتی ہیں, یہ ان کے اور بنی اسرائیل قوم کے بیچ میں صلح کرائے گا, جس کو میں نے پہلے پیغام میں بتایا تھا کہ اس معاہدے کو دنیا کے اندر پیس ٹریٹی کے نام سے جانا جائے گا. تو مخالف مسیح کا سب سے پہلا کام جس کی وجہ سے یہ معروف ہوگا, جس کی وجہ سے یہ مشہور ہوگا, وہ یہ ہوگا کہ یہ مڈل ایسٹ کے اندر جتنا جنگ و جدل ہے اس کے اندر یہ امن کروائے گا, اور جتنی جنگ ہوگی یہ رکوائے گا, اور جیسے ہی امن ہو جائے گا یہ بنی اسرائیل قوم کا فیورٹ انسان بنے گا, بلکہ وہ اس کو مسیحا کہیں گے, خرستس کہیں گے, اور یہ ان کے لیے ہیکل کی تعمیر نو کا کام شروع کرے گا. مگر سوال یہ ہے کہ آخر یہ ایسا کیا کرے گا کہ یہ اس پورے خطے میں امن کرائے گا؟ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے 70 سال سے امریکہ, یورپ, اقوام متحدہ اور بہت ساری بڑی طاقتیں اس خطے کے اندر جنگ و جدل کو روکنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ جنگ رک جائے, یہ ملک جو ہے وہ آپس میں نہ لڑیں, بنی اسرائیل قوم کی مخالفت نہ ہو. مگر 70 سالوں سے جب سے بنی اسرائیل قوم وجود میں آئی ہے یہ کام چل رہا ہے, اور پورا مڈل ایسٹ اس کے خلاف ہے, اور بہت سے ملکوں نے اس کو قبول کر لیا لیکن بہت سے نے ابھی قبول نہیں کیا. یہ ایسا کیا کرے گا؟ 70 سال سے اقوام متحدہ امن نہیں کر سکی ہے, 70 سال سے امریکہ, یورپ اس خطے میں امن نہیں کر سکے. یہ کیا کرے گا جس کی وجہ سے امن ہو جائے گا؟ آخر کیا ایسا کام کرے گا؟ تو سنیں, بائبل مقدس کے مطابق مخالف مسیح جو ہوگا جب وہ آئے گا تو وہ 10 مختلف بادشاہیں قائم کرے گا. یعنی 10 مختلف بادشاہوں کو وہ قائم کرے گا, اور کہا جاتا ہے کہ یہ 10 جو بادشاہ ہوں گے, یہ 10 جو حکومتیں ہوں گی, یہ صرف اور صرف مڈل ایسٹ کے اندر ہوں گی. وہاں پہ یہ 10 حکومتیں قائم کرے گا, اور وہ حکومتیں اس کی طرف سے تعینات کی جائیں گی, اور یہ ان حکومتوں کو لیڈ کرے گا, اور جیسا ان کو بولے گا ویسا ہی ہوگا. اس سبب سے اس خطہ کے اندر امن قائم ہوگا. کیسے پتہ چلتا ہے؟ نکالے میرے ساتھ مکاشفہ کتاب اور پڑھیں جی ذرا اس کی دوبارہ پڑھیں 13ویں باب کی پہلی آیت, دوسری آیت پڑھیں, 2 آیتیں پڑھیں. اور سمندر کی ریت پر جا کھڑا ہوا, اور میں نے ایک حیوان کو سمندر میں سے نکلتے ہوئے دیکھا. اس کے 10 سینگ اور 7 سر تھے,
اور اس کے سینگوں پر 10 تاج اور اس کے سروں پر کفر کے نام لکھے ہوئے ہاں تھے۔ جی بس تو آج کون سی قومیں ہیں جو یسوع مسیح کے نام پر کفر بکتی ہیں؟ ہم نام نہیں لیں گے، ہم سب جانتے ہیں۔ اور یہ حیوان جو ہے یہ مخالف مسیح ہے، اس کے سر پر 10 سینگ اور 10 تاج جو ہیں یہ 10 حکومتوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ 10 سینگ اور 10 تاج جو ہیں کس کو ظاہر کرتے ہیں جی؟ نکالیں، کہاں پہ لکھا ہے؟ مکاشفہ کی کتاب 17واں باب، 17ویں باب کی پڑھیں جی ذرا تیسری آیت سے، کیا لکھا ہے؟ مکاشفہ 17 تیسری آیت سے پڑھیں۔ پس وہ مجھے روح میں جنگل کو لے گیا، وہاں میں نے کرمزی رنگ کے حیوان پر جو کفر کے ناموں سے لپا ہوا تھا اور جس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے، ایک عورت کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ یہ عورت ارغوانی اور کرمزی لباس پہنے ہوئے اور سونے اور جواہر اور موتیوں سے آراستہ تھی، اور ایک سونے کا پیالہ مکروہات یعنی اس کی حرام کاری کی ناپاکیوں سے بھرا ہوا اس کے ہاتھ میں تھا، اور اس کے ماتھے پر یہ نام لکھا ہوا تھا: راز، بڑا شہر بابل، کسبیوں اور زمین کی مکروہات کی ماں۔ اور میں نے اس عورت کو مقدسوں کا خون اور یسوع کے شہیدوں کا خون پینے سے متوالا دیکھا، اور اسے دیکھ کر سخت حیران ہوا۔ اس فرشتہ نے مجھ سے کہا: تو حیران کیوں ہو گیا؟ میں اس عورت اور اس حیوان کا جس پر وہ سوار ہے اور جس کے 7 سر اور 10 سینگ ہیں تجھے بھید بتاتا ہوں۔ یہ جو تو نے حیوان دیکھا یہ پہلے تو تھا مگر اب نہیں ہے، اور آئندہ اتھا گڑھے سے نکل کر ہلاکت میں پڑے گا، اور زمین کے رہنے والے جن کے نام بنائے عالم کے وقت سے کتاب حیات میں لکھے نہیں گئے، اس حیوان کا یہ حال دیکھ کر کہ پہلے تھا اور اب نہیں اور پھر موجود ہو جائے گا تعجب کریں گے۔ یہی موقع ہے اس ذہن کا جس میں حکمت ہے۔ وہ 7 سر 7 پہاڑ ہیں جن پر وہ عورت بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ 7 بادشاہ بھی ہیں، 5 تو ہو چکے اور ایک موجود ہے اور ایک ابھی نہیں آیا، اور جب آئے گا تو کچھ عرصے تک اس کا رہنا ضرور ہے۔ اور جو حیوان پہلے تھا اور اب نہیں وہ 8واں ہے، اور ان 7 میں سے پیدا ہوا اور ہلاکت میں پڑے گا۔ اور وہ 10 سینگ جو تو نے دیکھے 10 بادشاہ ہیں، ابھی تک انہوں نے بادشاہی نہیں پائی، مگر اس حیوان کے ساتھ گھڑی بھر کے واسطے بادشاہوں کا سا اختیار پائیں گے۔ ان سب کی ایک ہی رائے ہوگی، اور وہ اپنی قدرت۔ ہاں جی، یہ جو 10 سینگ ہے یہ کیا ہے جی؟ 10 بادشاہ، 10 حکومتیں، اور لکھا کہ انہوں نے ابھی بادشاہت نہیں پائی مگر وہ کچھ دیر کے لیے بادشاہت پائیں گے، اور ان کی رائے ایک ہوگی۔ اس بات پر غور کرنا ہے، ان کی رائے، یعنی مخالف مسیح جب 10 حکومتیں قائم کرے گا تو ان 10 حکومتوں کے وسیلہ سے پورے مڈل ایسٹ کے اندر یہ امن قائم کرے گا، پیس ٹریٹی قائم کرے گا، اور جہاں پر جنگ و جدل ہے وہاں پہ امن ہو جائے گا، اور ان سب کی ایک رائے ہوگی۔ یہ ایک رائے کے ساتھ حکومت کریں گے، اور پھر ان کی رائے یہ ہوگی کہ صرف مڈل ایسٹ نہیں بلکہ پوری دنیا پہ حکومت کی جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ خدا کے خلاف سب سے پہلی کس بادشاہ نے بغاوت کی تھی؟ نمرود نے۔ نمرود جو تھا، اگر آپ اس کا دور دیکھیں تو نمرود ایک ایسا بادشاہ تھا جس نے سب سے پہلے خدا کے خلاف بغاوت کی اور خدا کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی۔ اور اس زمانہ کے اندر مختلف قومیں تھیں، میری بات کو دھیان سنیے گا، اس زمانہ میں مختلف قومیں تھیں جو مختلف زبانیں بولتی تھیں، اور نمرود کی خواہش یہ تھی کہ ساری قوموں کی ایک زبان ہو، سب کا مذہب ایک ہو، سب کی کرنسی ایک ہو، اور سارے ایک زبان کے ساتھ مل کر ترقی کریں، اپنا نام بنائیں اور خدا کا مقابلہ کریں اور اس تک پہنچیں۔ اور بائبل یہ بیان کرتی ہے پیدائشی کتاب کے اندر کہ انہوں نے سنار کے ملک میں ایک برج بنانے کی کوشش کی، اور وہ برج جو تھا وہ اس لیے بنانا چاہتے تھے کہ وہ چاہتے تھے کہ ہم خدا تک پہنچ سکیں۔ اور یہ بادشاہ نمرود جو تھا یہ واحد بادشاہ بائبل میں نظر آتا ہے، پہلا بادشاہ، واحد نہیں، پہلا بادشاہ جس نے خدا کا مقابلہ کرنے کی کوشش کی، اور بائبل اس کے بارے میں بتاتی ہے کہ نمرود خدا کے سامنے جنگی سورما ٹھہرا۔ نکالیں ذرا پیدائش کی کتاب اس کا 10واں باب، 10ویں باب کی ذرا پڑھیں جی آپ، 8ویں آیت سے پڑھیں، کیا لکھا ہے؟ اور کوش سے نمرود پیدا ہوا، وہ روئے زمین پر ایک سورما ہوا ہے، خداوند کے سامنے وہ ایک شکاری سورما ہوا ہے، اس لیے یہ مثل چلی کہ خداوند کے سامنے ہاں جی، اس لیے یہ جو مثل چلی ہے نا، یہ تمثیل دی جاتی تھی، مثال دی جاتی تھی کہ نمرود نے خدا کا مقابلہ کیا۔ ہاں اچھا آگے پڑھیں۔ اس لیے یہ مثل چلی کہ خداوند کے سامنے نمرود سا شکاری سورما، اور اس کی بادشاہی کی ابتدا ملک سنار میں بابل اور راک کا اور اکاد اور کلنا سے ہوئی۔
उसी मुल्क से निकलकर वो असूर में आया और नैनवा और रहबूतीर और कला को और नैनवा और कला के दरमियान रसन को जो बड़ा शहर है बनाया। हाँ जी, अब इसको पढ़ें जरा आप 13वीं 31 आयत पढ़ें जरा। सो बनी सिम ये हैं जो अपने अपने मुल्क और ग्रोहों में अपने कबीलों और अपनी जुबानों के मुताबिक आबाद हैं। हाँ जी, यहां पर कहता है कि ये बनी सिम वो हैं जो अपने अपने ग्रोहों, अपने अपने कबीलों और अपने अपनी जुबानों के मुताबिक, यानी इन सब की अपनी अपनी जुबान थी, अपना अपना इनका ग्रोह था। ये हर तौर से एक अलहदा जुबान बोलने वाले थे, इनका मजहब अलहदा था, लेकिन सब जो थे वो मुख्तलिफ मुल्कों में रहते थे। और अगर आप 11वें बाब की पहली आयत पढ़ें तो पढ़ें जी, क्या लिखा है? और तमाम जमीन पर एक ही जुबान और एक ही बोली थी। हाँ जी, अब यहां पे पहले ऊपर लिखा सबकी बोली अलग अलग थी। 11वें बाब की पहली आयत में लिखा और सब पूरे रूए जमीन पर एक जुबान थी। अब हुआ क्या, अगर आप तारीख पढ़ें तो नमरूद ने समहाउ अबलीस की कुव्वत से मैनेज किया कि जितनी कौमें थी उन सबको एक जुबान पर लगाया, एक जुबान सिखाई, ताकि वो एक जुबान, एक मजहब और एक कौम बन के रहे। क्योंकि उनका मानना था कि अगर हम एक जुबान, एक मजहब, एक कौम होंगे तो हम बड़ी तरक्की करेंगे, ऐसी तरक्की के खुदा तक पहुंचेंगे। और फिर इसने क्या किया, पढ़े जी जरा 11वें बाब की आप पढ़ लें, पहली 5 याद पढ़ें, क्या लिखा है? और तमाम ज़मीन पर एक ही ज़ुबान और एक ही बोली थी। और ऐसा हुआ कि मशरिक़ की तरफ सफ़र करते करते उनको मुल्क सनार में एक मैदान मिला और वो वहाँ बस गए। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम ईंटें बनाएं और उनको आग में खूब पकाएं। सो उन्होंने पत्थर की जगह ईंट से और चूने की जगह गारे से काम लिया। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुँचे बनाएं और यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम तमाम रुए ज़मीन पर परागंदा हो जाएं। और खुदावंद इस शहर और बुर्ज को जिसे बनी आदम बनाने लगे देखने को उतरा। और खुदावंद ने कहा, देखो ये लोग सब एक हैं और इन सबों की एक ही ज़ुबान है। वो जो ये करने लगे हैं तो अब कुछ भी नहीं जिसका वो इरादा करे उनसे बाकी ना छूटेगा। सो आओ हम वहाँ जाकर उनकी ज़ुबान में इख्तलाफ डालें ताकि वो एक दूसरे की बात समझ ना सकें। बस खुदावंद ने उनको वहाँ से तमाम रुए ज़मीन में परागंदा किया। सो वो उस शहर के बनाने जी बस, तो ये सबसे पहली इज्तमाई मुखालफत थी खुदा की। यानी अबलीस ने पहली बार कौमों को जमा किया। पहली बार कौमों को जमा करने के बाद उनके अंदर एक चीज क्या प्लांट की, खुदा की बगावत, खुदा की मुखालफत। और इन सब ने इरादा किया कि ये एक कौम एक जुबान के साथ मिलकर अपना नाम बनाए ताकि खुदा तक पहुंच सके। आप जानते हैं कि पिछले कई सालों से इस दुनिया के जितने बड़े इकोनॉमिस्ट्स हैं, मैं मौजूदा दौर की बात कर रहा हूं, जितने बड़े लोग जो दुनिया पे हुकूमत करते हैं, उनकी सोच क्या है? वन लैंग्वेज, वन रिलीजन, वन करेंसी, वन नेशन। और मुखालफे मसीह जो है, अभी हमने क्या पढ़ा कि उन बादशाहों की क्या होगी जी? एक राय होगी। अब ये जो बातें हमने पैदाइश में पढ़ी, खुदा के खिलाफ सबसे पहली बगावत जिस बादशाह नमरूद ने की, उन्होंने सब ने एका करके खुदा की मुखालफत की। मुखालफे मसीह भी जब खुदा की मुखालफत और बगावत करेगा, वो सारी कौमों को एक एजेंडा देगा कि हमारी एक जुबान होनी चाहिए, हमारी एक करेंसी होनी चाहिए, हमारी एक नेशन होनी चाहिए, हमारा एक मजहब होना चाहिए। तब हम खुदा की मुखालफत कर सकते हैं। और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जब आखिरी ज़माना होगा, मुखालफे मसीह आएगा, तो मुखालफे मसीह पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा और वो लोगों के अंदर लोगों को प्रोवोक करेगा कि वो खुदा की मुखालफत में खड़े हो ताकि खुदा को शिकस्त दे सके। मगर बाइबल यह बयान करती है कि बर्रा उनसे लड़ेगा और बर्रा उनको शिकस्त देगा। हालेलुया! ये जितनी कौमें जमा होंगी, इकट्ठी होंगी, ये किसी भी तौर से खुदा का मुकाबला नहीं कर सकेंगी। और ये 10 बादशाह जिनका हमने जिक्र पढ़ा है, ये 10 के 10 बादशाह जो हैं, ये सफराई करेंगे और मुखालफे मसीह और झूठा नबी मिल के ये सब कौमों को इस काबिल करेंगे कि ये खुदा का मुकाबला कर सके। लेकिन बर्रा के साथ इनकी लड़ाई होगी। और आप जानते हैं कि इन 7 सालों के अंदर यह कैसे इंप्लीमेंट होगा कि एक जुबान, एक करेंसी, एक मजहब, एक नेशन। क्योंकि जो मुखालफे मसीह है,
कलाम मुकद्दस के मुताबिक वो लोगों के ऊपर अपनी छाप लगाएगा 666, यानी आप खरीदो फरोख्त नहीं कर सकेंगे, आप दुनिया का कोई काम नहीं कर सकेंगे जब तक आपके ऊपर छाप नहीं हो सकेगी। तो हमारे पास दो ऑप्शन होंगे, या तो हम छाप लेंगे या हम मरेंगे। लेकिन मैं ईमानदारों की बात, ईमानदार ऊपर होंगे, याद रखें, हमारे लिए प्रेरित है, हम आसमान पे होंगे, ईमानदार आसमान पर होंगे। मैं उनकी बात कर रहा हूं जो उस जमाने में ईमानदार ठहरेंगे। या कौम बनी इसराइल जब ईमान लाएगी या बाकी कौम में जब ईमान लाएंगी, उनके पास सिर्फ दो ऑप्शन होंगे, या तो वो यीशु के नाम पे मरेंगे तो या वो छाप लेंगे। पढ़े जरा मुकाशवा की किताब, उसका 13वां बाब, पढ़े जरा उसकी 11वीं आयत से क्या लिखा हुआ है। मुकाशवा 13 11 से 18 पढ़े, क्या लिखा है। फिर मैंने एक और हैवान को ज़मीन में से निकलते हुए देखा, उसके बर्रा के से 2 सींग थे और अस्तहा की तरह बोलता था, और ये पहले हैवान का सारा इख्तियार उसके सामने काम में लाता और ज़मीन और उसके रहने वालों से उस पहले हैवान की परस्तिश कराता था। हाँ जी, अब ये जो दूसरे हैवान की हम बात कर रहे हैं ना, यहाँ पे एक्चुअली मैंने आपको फर्स्ट टाइम बताया था कि ये जो किताब है ये अस्तराती जुबान में लिखी गई है, मेटाफोरिकली चीजें बताई गई हैं इसके अंदर। तो यहाँ पे ये जो दूसरा हैवान है ये झूठे नबी की बात है। पहला कौन है? मुखालिफ मसीह है, दूसरा हैवान झूठा नबी है। ये झूठा नबी जो है इसका पर्पस ये होगा कि मुखालिफ मसीह की जो बात चाहता है उसको प्रमोट किया जाए, लोगों को गुमराह किया जाए, लोगों को बताया जाए कि यीशु यही है, खरिस्तस यही है, मसीहा यही है। कौन? मुखालिफ मसीह। हाँ जी, क्या करेगा ये? पढ़े। और वो बड़े बड़े निशान दिखाता था, यहाँ तक कि आदमियों के सामने आसमान से ज़मीन पर आग नाजिल कर देता था, और ज़मीन के रहने वालों को उन निशानों के सबब से जिनके उस हैवान के सामने दिखाने का उसको इख्तियार दिया गया था, इस तरह गुमराह कर देता था कि ज़मीन के रहने वालों से कहता कि जिस हैवान के तलवार लगी थी और वो ज़िंदा हो गया, उसका बुत बनाओ। और उसे उस हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया गया ताकि वो हैवान का बुत बोले भी, और जितने लोग उस हैवान के बुत की परस्तिश ना करें उनको कत्ल भी कराए। और उसने सब छोटे बड़ों, दौलतमंदों, गरीबों, आज़ादों, गुलामों के दाने हाथ या उनके माथे पर। हाँ जी, सुने, यहां पे डिस्क्रिप्शन क्या दी गया है। उसने सब छोटे बड़ों, दौलतमंदों, गरीबों, आज़ादों, गुलामों के दाने हाथ उनके माथे पर एक एक क्या दे दीजिए। ये उस जमाना के लोगों की आइडेंटिफिकेशन होगी। जिसके माथे पे या जिसके दाने हाथ पे छाप नहीं होगी वो उनके हिसाब से उनके ग्रोह का हिस्सा नहीं होगा और वो मार डाला जाएगा। इस तरह से वो वन नेशन, वन वर्ल्ड, वन करेंसी के ऊपर काम करेंगे। पढ़े आगे। ताकि उसके सिवा जिस पर निशान यानी उस हैवान का नाम या उसके नाम का अदद हो और कोई खरीदो फरोख्त ना कर सके। हिकमत का ये मौका है, जो समझ रखता है वो इस हैवान का अदद गिन ले, क्योंकि वो आदमी का अदद है और उसका अदद 666। अब यहां पर जो बात की गई ना, हिकमत का ये मौका है, जो समझ रखता है वो इस हैवान का अदद गिन ले, क्योंकि वो आदमी का अदद है और उसका अदद 666 है। अब ये किसकी बात की जा रही कि हिकमत का यही मौका होगा? मैंने आपको बताया था पहली अपने पैगाम में कि रैप्चर के अंदर, रैप्चर में कलीसिया उठा ली जाएगी। और ये कौन से लोग होंगे? जो हकीकी तौर से ईमानदार हैं, जो अपनी जाती जिंदगी में यीशु मसीह का तजर्बा रखते हैं, जिनके ज़हन में खुदावंद का खौफ है और वो पकीज़ा जिंदगी जीते हैं। मगर बहुत से ईमानदार जो ज़ाहिरी ईमानदार हैं वो जमीन पर रह जाएंगे, और वो जो जमीन पर रह जाएंगे वो जमीन पर रहने की वजह से इंतहाई शर्मिंदा और परेशान होंगे, क्योंकि वो कलाम को जानते होंगे, उनको समझ आ जाएगी कि रैप्चर हो गया और वो रह गए हैं। अब ये जो ग्रोह होगा ये बहुत बड़ी बेदारी का बाइस बनेगा, और ये ग्रोह जो है उसके बारे में लिखा गया कि हिकमत का ये मौका होगा जो समझ रखता है, यानी जो वो ईमानदार जो जमीन पर रह जाएंगे, जो खुदा की नजर में ईमानदार नहीं होंगे, वो इस कलाम को समझ जाएंगे कि ये क्या हो रहा है, और ये उनका आखिरी इम्तिहान होगा कि वो गुनाह आलूदा जिंदगी में रहें, अपने ऊपर छाप ले लें, या यीशु मसीह के नाम पे मर जाएं और आसमान पर चले जाएं। ये उनके लिए एक लास्ट ट्रायल होगा। और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि ये ऐसा मुसीबत का जमाना होगा कि इस दुनिया के इब्तिदा से कभी ऐसा वक्त, ऐसा जमाना नहीं हुआ। तो ये वो लोग हैं जिनके बारे में बाइबल मुकद्दस बताती है। हाँ जी, आगे इसको पढ़ने जरा, आगे क्या लिखा है।
پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ برہ سیون کے پہاڑ پر کھڑا ہے اور اس کے ساتھ 1,44,000 شخص ہیں جن کے ماتھے پر اس کا اور اس کے اوکے بس یہاں پہ یہ ہم آگے نہیں جائیں گے. تو یہاں پر یہ جو 10 قومیں ہیں جن کا ہم نے ذکر کیا, 10 قومیں جو ہیں ان کا پرپس یہ ہوگا 7 سالوں میں زیادہ سے زیادہ گمراہی کرنا. یہ زیادہ سے زیادہ قوموں کو خدا کے خلاف کریں گے, یہ یسوع مسیح کی مخالفت کریں گے, یہ برہ کی مخالفت کریں گے, لیکن کلیسیا اور برہ آسمان پر ضیافت کاری ہوگی. اور 7 سال کے فوراً بعد برہ جو ہے وہ واپس آئے گا, اور وہ جو جنگ ہوگی بائبل مقدس اس کو ہر مجدون کی جنگ کہتی ہے, لیکن دنیا کے لوگ اس کو تیسری جنگ عظیم کہتے ہیں. ہم نے 2 جنگیں عظیمیں دیکھی ہیں, یعنی تاریخ میں ہم سنتے ہیں, تو تیسری جنگ عظیم ہر مجدون کی جنگ کو بولا گیا ہے, جس پہ خداوند یسوع مسیح 7 سال کے عرصہ کے بعد کلیسیا کے ساتھ, مقدسین کے ساتھ, فرشتوں کے ساتھ زمین پر آئے گا. اور جو جنگ کرنے میں پہل کریں گی وہ یہ 10 قومیں جو کہ مخالف مسیح کے سبب سے 10 بادشاہ جو قائم کیے گئے ہیں وہ پہل کریں گی, اور دنیا کے اندر ایک بڑی زبردست جنگ ہوگی. مگر بائبل مقدس کے مطابق برہ جو ہے وہ ان سب کو شکست دے گا. ہاللیلویہ. نکالیں ذرا مکاشفہ 17 کی ذرا پڑھ لیں, 12 اور 14 آیت, 12 سے 14 آیت, 2 آیتیں صرف پڑھ لیں. اور وہ 10 سینگ جو تو نے دیکھے 10 بادشاہ ہیں, ابھی تک انہوں نے بادشاہی نہیں پائی, مگر اس حیوان کے ساتھ گھڑی بھر کے واسطے بادشاہوں سا اختیار پائیں گے. ان سب کی ایک ہی رائے ہوگی, اور وہ اپنی قدرت اور اختیار اس حیوان کو دے دیں گے. وہ برہ سے لڑیں گے اور برہ ان پر غالب آئے گا, کیونکہ وہ خداوندوں کا خداوند اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اور جو بلائے ہوئے اور برگزیدہ اور وفادار اس کے ساتھ ہیں وہ بھی غالب آئیں گے. تو برہ ان پر غالب آئے گا. سب برگزیدہ, وفادار, ایماندار لوگ جو کہ مسیح کی دلہن اس کے ساتھ واپس آئے گی, وہ بھی ان پر غالب آئے گی. تو میں یہاں پر اس سے پہلے کہ اس کو میں کنکلوڈ کروں, میں نے آپ کو ریپچر کا اور دوسری آمد کا ایک خاص فرق بتایا تھا. ریپچر کیا تھا؟ ریپچر میں خداوند یسوع مسیح اپنی دلہن کو لینے کے لیے آئے گا, اور دوسری آمد میں اسی دلہن کے ساتھ آئے گا. تو یہ جو واقعہ ہم پڑھ رہے ہیں اس میں برہ مقابلہ کر رہا ہے, اس کے اندر دلہن یعنی مقدسین, کلیسیا, پرانے عہد نامہ کی کلیسیا, فرشتے اور آسمانی فوجیں جو ہیں وہ برہ کے ساتھ آئیں گی, اور آگ کے اس حیوان کی یعنی مخالف مسیح کی ان قوموں کا مقابلہ کریں گی. اور بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ برہ ان پر فتح حاصل کرے گا. تو یاد رکھیں کہ ایمانداروں کے لیے فتح ہے, وہ ناکامی کا منہ نہیں دیکھتے ہیں اگر ایماندار ہیں تو. ہیلیلویہ. تو یہاں پر بھی اگر ہم اس کو دیکھیں, اس 7 سال کے اندر بہت کچھ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ میں اس 7 سال کو شاید 6 مہینے میں بھی ایکسپلین کر سکوں. اس میں بہت باتیں ہیں. بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ آسمان تاریک ہو جائے گا, سورج اپنی روشنی چھوڑ دے گا, چاند اپنی روشنی چھوڑ دے گا, آسمانی قوتیں ہلائی جائیں گی, اور پھر جو ایماندار ہوں گے ان کی ڈسکرپشن ہے. ایماندار آسمان پہ ہے, لیکن وہ لوگ جو زمین پر ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا. پھر ہم دیکھتے ہیں یہودی قوم اسی وقت کے اندر, یعنی جب ہیکل بنے گی, ان 7 سال کے عرصہ میں جو آخری 3.5 سال میں ہیکل بنے گی, اور ہیکل کے بنتے ہوئے یہودی قوم جو ہے وہ اس بات کا اقرار کرے گی کہ آنے والا مسیح یہی تھا, ہم اسی کا انتظار کر رہے تھے. مگر جیسے ہی ہیکل بننے کے وقت وہ اپنا بت نصب کرے گا اور بولے گا کہ میری عبادت کرو, میں خدا ہوں, تب وہ دانیل نبی کے صحیفے کی پیشن گوئی کو یاد کریں گے کہ اس نے بتایا تھا. اور وہ موقع ہوگا کہ وہ یسوع مسیح کی پہلی آمد کو, جس کے اندر انہوں نے اس کو مصلوب کیا, وہ اس کو یاد کریں گے, چھاتی پیٹیں گے اور بولیں گے کہ ہم نے گناہ کیا. اور یہ جو تیسری جنگ عظیم کی میں نے بات کی جو کہ ہر مجدون کی جنگ ہے, اس کے مطابق مکاشفہ بھی یہ کہتا ہے اور دانیل بھی یہ کہتا ہے کہ قوم بنی اسرائیل کا صرف ایک حصہ باقی بچے گا, یعنی 3 حصے مار ڈالے جائیں گے. کون مارے گا؟ مخالف مسیح, اور یہ جو 10 بادشاہ اس کے خلاف کھڑے ہوں گے. اس لیے کیا لکھا یسوع مسیح نے کیا بولا متی 24 میں کہ جب تم یروشلم کو فوجوں سے گھرا ہوا دیکھو تو سمجھو کہ وقت. ابھی آپ دیکھیں کہ بڑی تیزی کے ساتھ ارد گرد کے حالات کیا چل رہے ہیں. بنی اسرائیل قوم کے خلاف کیا معاملات چل رہے ہیں, ہم سب جانتے ہیں. گزشتہ 1 سال 1.5 سال سے جو معاملات چل رہے ہیں, اصل میں تو پچھلے 70 سال سے چل رہے ہیں, لیکن ان کاموں نے تیزی پکڑ لی ہے پچھلے 1 سال سے.
اور جتنی قومیں ہیں آپ کو پتہ ہے یہ سب ایکا کرنا چاہ رہی ہیں. اور ایکا کیوں کرنا چاہ رہی ہیں؟ کہ ہم اس کا نام صفحہ ہستی سے مٹا سکیں. مگر لکھا ہے کہ یہوہ ان کی جنگ لڑے گا. ہیلیلویا. خداوند یسوع مسیح ان کو پروٹیکٹ کرے گا. اور یہ ساری کی ساری باتیں ہم نے یہ جو بات دیکھی کہ نمرود نے ایکا کیا, قوموں نے ایکا کر کے خدا کی مخالفت کی, اور پھر مخالف مسیح ایکا کرے گا اور سب قوموں کو ملا کے خدا کی مخالفت کرے گا. یہ اصل میں کس بات کی مخالفت ہے اور کیا ہے؟ ابلیس ہمیشہ یاد رکھے خدا کی نقل کرتا آ رہا ہے. وہ خدا کے ہر ایک پلان کی نقل کرتا ہے. اس نے یسوع مسیح کی پیدائش کی بھی نقل کی. ایک علیحدہ ٹاپک ہے, میں بتاؤں گا آپ کو پھر کبھی. اس نے پیدائش سے لے کے بلاکی تک بے شمار چیزوں میں نقل کی. اب وہ کس بات کی نقل کر رہا ہے کہ اگر آپ 1000 سالہ بادشاہت کو پڑھیں تو 1000 سالہ بادشاہت کے اندر صرف ایک بادشاہ ہوگا, وہ یسوع بادشاہ ہوگا. ہیلیلویا. اور کوئی مذہب نہیں ہوگا, صرف ایک مذہب ہوگا, مسیحیت. اور کیپٹل کون سا ہوگا جی؟ یروشلم. تو ابلیس اس سارے کام کی کاپی کرتا ہوا مخالف مسیح کے وسیلہ سے یہ کام کرنا چاہتا ہے کہ ایک زبان, ایک نیشن, ایک کرنسی, ایک لینگویج پہ کام کیا جائے, کیونکہ اس کی اپنی کسی بات میں بھی جیت نہیں ہے. وہ خدا کو کاپی کرتا آ رہا ہے. وہ 1000 سالہ بادشاہ کی کاپی کرنا چاہتا ہے, مگر بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ اس کے پاس صرف اور صرف 7 سال کا ٹائم ہوگا. 7 سال میں اس کی بادشاہت بھی اسے چھین لی جائے گی. اور خداوند یسوع مسیح جب آئے گا, میں اگلے ہفتے آپ کو بتاؤں گا, خداوند یسوع مسیح جب آئے گا تو وہ کیا کرے گا؟ وہ سب سے پہلے یہ جو ہرمجدون کی جنگ ہوگی یہ لڑی جائے گی, جس کو ہم تیسری جنگ عظیم بھی کہہ سکتے ہیں. اور اس کے بعد وہ مخالف مسیح یعنی حیوان کو اور جھوٹے نبی کو بائبل یہ کہتی ہے کہ پکڑ کے ان کو آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا. اور جو ابلیس ہوگا, ابلیس کو 1000 سال کے لیے اتھاگڑے میں ڈالا جائے گا. تو یعنی مخالف مسیح اور جھوٹا نبی آگ اور گندک کی جھیل میں جائیں گے, اور ابلیس 1000 سال کے لیے اتھاگڑے میں جائے گا. اور اس 1000 سال کے لیے یسوع مسیح اور ایماندار اس پوری دنیا کے اوپر بادشاہت کریں گے. ہیلیلویا. اور پھر اس 1000 سال بادشاہت کے بعد بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ کچھ وقت کے لیے ابلیس کو دوبارہ کھولا جائے گا تاکہ تھوڑی دیر کے لیے قوموں کو گمراہ کرے. پھر اس کو پکڑ لیا جائے گا اور اس کے بعد اس کو آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا. پھر نیا آسمان, نئی زمین, اور ایماندار اور خداوند ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. پریز گاڈ. خدا ہم سب کو برکت دے. اگلے ہفتے ہم مزید اس کے بارے میں اور سیکھیں گے.